سان بھلمہ البیان والصلاة والسلام على سید الانس والجان اما بعد بسم اللہ الرحمن الرحیم ان اللہ اشترى من المؤمنین انفسهم بأموالهم بأن لهم الجنة صدق اللہ العلی العظیم وقال علیہ الصلاة والسلام ان الحسن والحسین سیدا شباب اہل الجنة وقال علیہ الصلاة والسلام اللهم آت الحسین صبرا واجرا وقال علیہ الصلاة والسلام ان اللہ جعل الحق على لسان عمر وقلبه وقال اللہ تعالی فی شان حبیبه الکریم ان اللہ وملائکته یصلون علی النبی یا ایہا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما سب ساتھی با آواز بلند مدنی سرکار تے درود شریف پڑھو مجمع تمام مدعو آواز گھٹ ہو جے زور سا اللہم صلی علی اسم محمد جسم محمد روح محمد بلد محمد محمد جا عاشق ڈاڑیا جو عاشق رسول بیعت بلند کرے جو بیعت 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 اج پہروں جلسو نہیں محرم جی رات جو شاپر درگاہ تے ہیڈو وڈو اجتماع سبحان اللہ یو پیغام سائیں شعیب کے تے اندر سال جگہ مٹ جا سبحان اللہ ہیڈو وڈو اجتماع شاپر تے وری رب ایڈو راضی آ جڈے دو سائیں شعیب جلسو رکھے می تو وسے سبحان اللہ ہیل بھی می وٹھو پہ منتھو کرے می کائی لکھاں جان چھڑا ہائے اگر میں عیدگاہ میں پروگرام کیا پر شاہ پروارا مرسمان ہونے میاں کام پہ بھجن نہ تھا اللہم صلی اللہ اسم محمد جسم محمد روح محمد بلد محمد بناسیت وجی محمد کریم محمد رحیم محمد شفیق محمد آج کے رسول اللہ دیا جو ایدی سبحان اللہ جو شاہ پر ماب کی رونا بھگی ونی محمد جو آج کے بیعت بلد کرے جو بیعت بیعت وسامد سرمدن امتن مدتن جدتن کدتن مکتن مدینہ سلامن دوامن قیامن قودن جلالن جمالن مجھے وائش شروع پر آدھو عربی امیا تہاں جو زور وری انگریزی تیا بی کام سی کام ٹی کام ون کام پچاری ناکام مانو مریو سندھی ختم پشتو ختم اردو ختم انگریزی کا وڈی گال تک قبر میں بروہ کی بھی ختم بچائی تو چاکے چاکے چی آیا ہی پڑھو کیچو سندھو نا آن سندھیا ہی نجانا ہوتا عربی پہ پچھو سید جو آئے کان دا حبیب اسی محمد جا یار مٹے محمد سا پتر میں گڑ اوڈ میں گڑ کندک میں گڑ ہنین میں گڑ غار میں گڑ شاہ پرمارا قیامت تی مزار میں محمد جے بھاکر میں گڑ ستا پیانتا سا صحابہ جا عاشق بیعت بلد کرے جا بیعت اللہ اکبر قرآن چے تو گڑ ہاں نبی چھے تو گڑو آ بٹائی چھے تو گڑو آ رچھے تو بھجی بیا پڑے نٹا تو محمد جا یار آ واہی کاندہ حبیب اسی محبہ مچا منچائر صدیق صادق صدق جو سردار سردار عمر عدالت آگرو ڈاڈیا نتا جو یار زورا سا عمر جا مرید بیت بلد کرے جاؤ اللہ وی اصال محنت کندھائیوں ایسا مولوی تبھی ہیڈی خلق ہے درگاہ جو ذکر فیض ہے ہے جو پہری رات پہریوں جلسو نہیں اچھی رات پیر رکھن جی جائے کان ہے سائن شہر دا پریشان ہو مانو نہیں دا کھوڑو اچھے مانو نہیں دا ہاں پریشان ہاں دا جے کرے عیدگاہ میں رکھا
بیٹا ایشاد ہو جائے کامل کربلا کربلا میں آیا نماز میں کامل سکا میں کامل تبلیغ میں کا علی جی اولاد محمد جی دین میں کامل آئے داگیا جو علی علی مولا علی جا مرید بیت برد کر جا بیت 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 اسا کا نب کا نفرت نہ کر بھلیا اسا کا نفرت نہ کر بھلیا او شاہ پروارا اسا کا نفرت نہ کر بھلیا اے دے بھی حیدر علی علی سبحان اللہ عدلا سانڈے تو بھی حلیا اے دے بھی حیدر علی سبحان اللہ خدا جو قسم علی حق کا جو امام بیٹائی شاہ تو جے کامل کر بھلا علی جی وارا کامل امروٹ وارا کامل میر شریف وارا کامل خدا جو قسم شاہپور چاکر وارا کامل عجب اما سائیں وڈے جے قبر تے سماندا سن رحمت خدا جو قسم رب جے رحمت جا ککر بس سبحان اللہ اے سی اللہ وارا خدا جو قسم کچی قبر سات سبحان اللہ اسانجا وڈا تا چئی ویا سی امان دولارا تمو جے قبر کے پنن جی گوتڑی نہ بنائے جو اے سنان اللہ وارا شاہ پروارا کامل تھا کامل مان ان کے رب سا ملائیندا اے عامل مان ان کے مان ان سا ملائیندا بھگا بیٹھا ہوا سا ملن دے 500 تو دے کم کرے دے پکو پڑھیا لکھیا اڑیں گریٹ جا آفیسر نواب شاہ میں ونو عمل ویٹھن فٹ پاٹ تے نالی دے متھا مجھے ہتھ دس مجھے قسمت میں چا لکھلا جے تے پانجو ہتھ دس انا گھنا سال پنن دے پر پنے پر تھک نہیں کھنگارن میں بیٹھو قسمت تو بدا شاہ پروارا قسمت جی قدر نہ ملے کیا نہ مولوی کیا نہ زاکر کیا نہ زمار کیا نہ جبے کیا نہ کبے کیا قسمت جی خبر انہ رب کیا جائے کائنات کے پیدا کرے وائے اکیلے رب جا پوجاری بیت برد کرے جاؤ بیت بیت مشرک جو دماغ خراب سائیں کے سجی خبر آ سائیں کا پوچھو جو انس بوڑ چھا جو چاری ہو سجی خبر کہیں کیا سب ہی نہ تھا گال آئے ہو قرآن پڑھا قرآن پڑھا قرآن پڑھا قرآن چھا دو چھے علا یعلم من خلق سجی خبر انکی آ جہاں کے پیدا سبحان سید تو چھے کامل کربلا آیا اجو امیر وے ہی ویرن سامو ہیاؤں تھے تیر پر ایا ہوئی تقدیر علی جے اولاد تھے چلو علی جے اولاد کے جے کے بھائن گھٹے بدھ بدھ کٹڑو علی جے اولاد کے جے کے بھائن گھٹے پاڑوں تن پلیتن جو تھوں پروردگار پٹ کفو ای کفت لندن کان لطیف جے بیٹا ای تو جے ہر حلی آیو ہن پارا ہر تو پہری یزید دے پاسے جام پہ بڑھو پوجا مل سونے حسین جی کرامت ڈٹے جاتے بے سواری قدم رکھے اتا پہ ساو سلو نکلے یزید جی لشکر ماں نکری باہوں بتی چی حق جا امام ہانے بھی باطل چھڑی حق جو پاس اوٹا مولا فرمائے نالو چھا دی چھ مجھو نالو آخر پان فرمائے ہر جی عربی منا آزاد ہانے بھی حق جو پاس اوٹا نی رب تو کہ جن مجھے بائے کو آزاد کرے چھا کہتے بھی اللہ ہدایت دے میدان جنگ میں بیٹھوا باطل جی فوج میں اللہ ہدایت تو دیس اسا پھلانو سدرن دوئی کون قسمت پینے لکھی تھا سیاں ہدایت ہن جے وسا بدھی چڑھو اور ہلی آیو ہن پارا زور ہنی جانو جے آیا عاشق آگ جو جے پتنگ پروانو من راضی تھے رسول رب جو نبی تو نانو یہ سر سامانو گھوریا ہیں گھوٹ متھا الحمدللہ
شاپر چاکر درگاہ جی اندر ڈہ محرم الحرام جی رات سائیں شعیب حسن عباسی صاحب جی خصوصی دعوت تھے ان دینی اجتماع میں شرکت جو موقع ملیو اللہ خان دعائے تو اللہ سبنین جی حاضری قبول فرمائے ایمان اخلاص واری زندگی نصیب فرمائے محرم الحرام اسلامی سال جو پہلو مہینو ذلی امیر جو بیان تھے ہوا کاری کامران صاحب بھی پہنچی چکو کافی عالم بیٹھا نا حاجی گل محمد صاحب بھی پانچ ٹائم کڈی دینی پروگرام جلا حاضر تھو ہڈو وڈو اجتماع ماں دعا تو کیا تے ان گرمی جے صدقے رب تا کے قبر جی گرمی کھم بچائیں سبحان اللہ اللہ معاشرے جی گرمی کھم بچائیں اللہ قیامت جی گرمی کھم بچائے اللہ جہنم جی گرمی کھم بچائے محرم مسلمانن جے سال جو پہلو مہینو دسمبر جنوری فبروری مارچ پنا سے اساں جو مسلمانن جو سال محرم کا شروع ہوا اے محرم جی معنی ہے عزت وارو محرم معنی عزت سبے نتا گلا محرم معنی محرم معنی محرم معنی جو کو محرم کے نبھاگو تو چینا یہ پان نبھاگو محرم عزت والو بے شک آدم علیہ السلام جی توبہ قبول بھائی مہینو محرم جو نوح علیہ السلام جی بیڑی منزل تے پہنچی مہینو محرم جو ایوب علیہ السلام کے شفا ملی مہینو محرم جو ابراہیم علیہ السلام الرحمن جو مہینو محرم جو اندازو تے کر آسمان تے برسات جو پہلو قطرو آیو مہینو محرم جو حضور دے جمع کا 50 دی پہلو ابرہو لشکر وٹھی کعبہ شہید کرن آیو رب کعبہ جی حفاظت کئی مہینو محرم جو مجھے مولا علی فاتح خیبر جو لقب ملیو مہینہ محرم جو سونے عمر کی شہادت ملی مہینہ محرم جو شاہ پروارا مجھے پیر حسین مجھے مرشد حسین مجھے مولا حسین کے رب شہادت جو تاج پارایو خدا جو قسم مہینہ محرم جو ایدی بھلے مہینے کے نباگو تا سمجھو آنے بھی گال تو عرض کیا تو جے کہ محرم کے نباگو سمجھن تھا نا انہوں نے مٹے گلو فالٹا وہ کیڑو تو انہوں نے لجے لے کے شہادت مصیبتا اساں تھا چون شہادت رب جی نعمتا مین فالٹو یو آ مین فالٹو بجلی والا فالٹو گولی نا ست ڈی شاہپور جی لائٹ بندہ چھو فالٹ پیچی ویو قیامت تین ان کو فالٹ کو نہ لبا جمل دس پکڑ دن فالٹ دا کولیا مین فالٹ یو ہوتا سمجھن شہادت مصیبت اسا تا چوں شہادت اللہ جی نعمت بے شک ڈاڈیا نہ تھا جو سبحان اللہ زور سا سبحان اللہ شہادت اللہ جی نعمت دلیل دلیل جو دیاں پہلیوں دلیل اساں جو نبی مصلی تے بیٹھو جدو والذی نفس محمد بیادی لبدت ونقتل فی سبیل اللہ مجھا مولا ما محمد جی دل جی تمنا تو جے رستے میں شہید کیا وری زندہ کیا وری شہید کیا وری زندہ کیا وری قیامت میں نبی ان جو سردار ما محمد ہو جا شہید ان جو سردار ما محمد ہو جا ڈاڈا نہ تھا جو سبحان اے کیر پیو شہادت گرے نبی ان جو سردار میرا جباری رات ستی آسمان ہیٹ مٹو محمد متھے صحیح کلا کلام ہیٹ مٹو محمد متھے رت رت ہیٹ مٹو محمد متھے کعبت اللہ ہیٹ مٹو محمد متھے جنت ہیٹ مٹو محمد متھے او شاہ پروارا جبریل ہیٹ محمد ہونیا متھے بھی ہونیا آج کے رسول بیعت بلد کرے جاؤ بیعت بیعت سجی دنیا ہیٹ محمد متھے سبحان اللہ ارشن متھے عربی وجو بلغ الولا بکمالہ سارو جہان روشن